السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعض بیویوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ سب سے پہلے ہمیں آخرت میں آپ سے کون جا کر ملے گی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس کا ہاتھ سب سے زیادہ لمبا ہوگا. اب ہم نے لکڑی سے ناپنا شروع کر دیا تو حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہا سب سے لمبے ہاتھ والی نکلیں. ہم نے بعد میں سمجھا کہ لمبے ہاتھ والی ہونے سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مراد صدقہ زیادہ کرنے والی سے تھی, اور سودا رضی اللہ تعالی عنہا ہم سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جا کر ملی. صدقہ کرنا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت محبوب تھا. ناصرین, آپ بھی زیادہ سے زیادہ صدقہ کیجئے, کیونکہ اللہ کی راہ میں جتنا مال خرچ کریں اللہ تعالی اس میں اضافہ کرتا ہے, برکت عطا کرتا ہے, مال میں کمی نہیں آنے دیتا. حدیث موجود ہے صحیح بخاری کے اندر. ناظرین, حدیث پر خود بھی عمل کیجئے, دوسروں کے ساتھ اس کو شیئر کیجئے کہ آپ کے شیئر کرنے سے کسی نے نیک عمل کیا تو اس کا اجر آپ کو بھی ملے گا. حدیث اچھی لگے تو لائک ضرور کیجئے, میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجئے. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.